السلام علیکم. الحمدللہ یہ ایشا ٹور کا گروپ ہے, اس کا دوپہر کا کھانا ہے اور کھانے میں یہ اورنج فروٹ, یہ خربوزہ فروٹ, یہ انگور فروٹ, یہ کیلا فروٹ, یہ تربوز, یہ کھجور, یہ اورنج, یہ ایپل, یہ تربوز, یہ سنار, اور یہ سالن ہے چکن کا ماشاء اللہ, اور یہ سبزی ہے مٹر ہے.